أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نہ میرا خدا کوئی اور ہے نہ تیرا خدا کوئی اور ہے یہ جو راستے ہیں جدا جدا یہ معاملہ کوئی اور ہے کیوں نہیں دیکھتا ان جس جہان میں ہر شیلا محدود ہے جب اٹھی یہ پہاڑ درخت اور کائنات سب جھکے ہوئے ہیں سجود میں نہ تو بن سکا نہ بنا سکا وہ نہ پھر بھی مجھ سے جدا ہوا یہ سب اسی کے ہیں فیصلے تو جان کر بھی انجان ہے نہ تیرا خدا کوئی اور ہے نہ میرا خدا کوئی اور ہے کیوں شیک میں ہے تو پھنسا ہوا کیوں نور سے تو دور ہے اللہ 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 کیوں شیک میں ہے تو پھنسا کیوں نور سے تو دور ہے کیوں گھومتا ہے یہاں وہاں نہیں آلہ کو بھی اور ہے نہ تیرا خدا کوئی اور ہے نہ میرا خدا کوئی جو پڑھا دیا انسان کو رحمان ہے رحیم ہے اللہ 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 جو پڑھا دیا انسان رحمان ہے رحیم ہے جب پاس تھی تو کتاب تھی پڑھا دیا تو قرآن ہے نہ تیرا خدا کوئی اور ہے نہ میرا خدا کوئی اور پھر عبادتوں کے ہیں سلسلے پھر قربتوں کے وہ دور ہیں اللہ اللہ اللہ
जो ना झुक सका वो ना पा सका, ये ही सिलसिला हर दौर है। ना तेरा खुदा कोई और है, ना मेरा खुदा कोई और है। जिसे ढूंढता है यहाँ वहाँ, दिल में तेरे मौजूद है। जिसे मिल गया एक बार वो, उसी दिल में असरे सुजूद है। अल्लाह जिसे ढूंढता है यहाँ वहाँ, दिल में तेरे मौजूद है। जिसे मिल गया एक बार वो, उसी दिल में असरे सुजूद है। ना तेरा खुदा कोई और है, ना मेरा खुदा कोई हो।